Welcome students. Today our topic is branches of biology. Introduction to biology. Introduction तारुफ to biology हयातियात का. Biology is the science of life. हयातियात साइंस है ज़िंदगी की. The word biology is derived. biology का लफ्ज़ या हयातियात का लफ्ज़ is derived हमने अखज़ किया है, मालूम किया या निकाला गया है from two Greek words, दो यूनानी अल्फाज. Bio means life, bio का मतलब ज़िंदगी, and logos means to study, और लोगस का मतलब मुताला करना या पढ़ना. इन 1736 1736 में स्वीडिश साइंटिस्ट एक स्वीडिश के साइंसदान कार्ल लिनियस ने फॉर द फर्स्ट टाइम पहली दफ़ा यूज्ड इस्तेमाल किया द वर्ड बायोलॉजी, बायोलॉजी के लफ्ज़ को. अक्सर एमसीक्यूज़ में आता है कि किसने पहली दफ़ा बायोलॉजी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया या कहाँ के रहने वाले थे साइंटिस्ट या कौन से सन में इस्तेमाल किया, तो आप ये याद रखिएगा. बायोलॉजी हैज़ थ्री मेजर डिवीज़न. बायोलॉजी की हैज़ थ्री तीन मेजर बड़ी या बुनियादी डिवीज़न तकसीम है. पहला है बॉटनी. इट इज़ द स्टडी ऑफ प्लांट्स. ये मुताला है पौधों का, मतलब जितने भी किस्म के पौधे हैं ज़मीन पर उन सब के बारे में जिस ब्रांच में हम पढ़ते हैं उसका नाम बॉटनी है. फिर जोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ एनिमल्स. ये मुताला है जानवरों का. फिर माइक्रोबायोलॉजी खुर्दबीनी जानदार या खुर्दबीनी हयातियात, या वो जानवर या वो जानदार जिसको हम खुली आंख से नहीं देख सकते, उसको हम माइक्रोस्कोप के ज़रिए ही देखते हैं. इट इज़ द स्टडी या मुताला ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म, खुर्दबीनी जानदारों का, ईजी जैसा कि वायरसेस, वायरस, बैक्टीरिया एंड माइक्रोस्कोपिक फंजाई और खुर्दबीनी फंजाई वगैरह. अब आते हैं ब्रांचेस की तरफ. ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी, बायोलॉजी की शाखें. बायोलॉजी इज़ अ फास्ट ग्रोइंग फील्ड ऑफ साइंस. बायोलॉजी एक बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला शोबा है साइंस का. देयरफॉर इसलिए इट इज़ डिवाइडेड, उसको तकसीम किया गया है इनटू मैनी स्पेशलाइज्ड ब्रांचेस, कई ख़ास शाखों में, फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, सही तौर पर समझने के लिए, एंड कन्वीनियंस और सहूलत के लिए. मतलब ब्रांचेस बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई हमें, ताकि बेहतरीन तौर पर समझ सकें इसको और आसानी भी हो, क्योंकि बायो की बहुत ज़्यादा शाखें हैं. अगर उसको हम एक ही उसमें रखेंगे, एक ही ब्रांच में, तो फिर ना उसको हम सही तौर पर पढ़ सकेंगे ना समझ सकेंगे. इसलिए हमने आसानी के लिए और बेहतरीन तौर पर समझने के लिए इसकी ब्रांचेस बनाई हैं. द फॉलोइंग आर द मेन ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी. मंदर झेल बुनियादी शाखें हैं बायोलॉजी की. पहला, मॉर्फोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ फॉर्म, शेप एंड स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिज्म. इट इज़ द स्टडी, या मुताला है, ऑफ फॉर्म, किस्म, शेप, शक्ल, एंड स्ट्रक्चर और साख्त ऑफ ऑर्गेनिज्म जानदार का. एनाटमी इज़ द स्टडी, एनाटमी मुताला है, ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर, अंदरूनी साख्त का, मतलब जानदार के अंदर की साख्त का, ऑफ ऑर्गेनिज्म जानदार का. हिस्टोलॉजी इज़ द थर्ड ब्रांच. हिस्टोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ कंपोजिशन. हिस्टोलॉजी इज़ द स्टडी, ये मुताला है, ऑफ कंपोजिशन, तनासुब का, स्ट्रक्चर, साख्त का, एंड फंक्शंस और अफ़आल का, अफ़ाल मीन काम, और अफ़ाल का, ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल टिश्यूज़, पौधों और जानवरों की बाफ्तों का. टिशू को उर्दू में हम टिशू भी कह सकते हैं, बाफ्त भी कह सकते हैं. मतलब हिस्टोलॉजी ये ब्रांच है बायो की, जिसमें हम पढ़ते हैं कि भाई जो टिशू बना है पौधों का या जानवरों का, उसकी कंपोजिशन क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसका काम क्या है. फिर है फिजियोलॉजी. फिजियोलॉजी डील विद द फंक्शन. फिजियोलॉजी में हमारा वास्ता पड़ता है या हम काम करते हैं फंक्शंस, काम के साथ, ऑफ डिफरेंट पार्ट्स, मुख्तलिफ हिस्से, ऑफ ऑर्गेनिज्म जानदार के, एंड द एक्टिविटीज़, और वो काम, अकरिंग इन देम, जो कि इसके अंदर होते हैं. मतलब हम ये पढ़ते हैं फिजियोलॉजी में कि एक जो पार्ट है वो काम कैसे करता है और इसके अंदर कौन कौन से अवामिल हैं जो उसको इस काम के काबिल बनाते हैं. फिर एम्ब्रियोलॉजी फिफ्थ नंबर, डील विद एम्ब्रियो. इसमें हमारा वास्ता पड़ता है एम्ब्रियो पर, एम्ब्रियो से. एम्ब्रियो उस जगह को कहते हैं जहाँ पर एक नया बेबी या नया ऑफस्प्रिंग बनता है. एंड द फिनोमिना और मजहर. फिनोमिना लफ्जी माना मजहर, और मजहर मीन्स काम. इन्वॉल्व जिसमें शामिल हैं इन द फॉर्मेशन, बनना, फॉर्मेशन बनना, ऑफ एम्ब्रियो. एम्ब्रियो का मतलब नए बेबी का या नए जानदार का, एंड इट्स डेवलपमेंट, और उसका बढ़ना, इनटू अ न्यू ऑर्गेनिज्म, एक नए जानदार में. मतलब जब एक बीज से दरख्त बनता है या एक जानदार से दूसरा जानदार पैदा होता है या बनता है, तो उसकी जो स्टडी होती है उसको हम एम्ब्रियोलॉजी में पढ़ते हैं. फिर टैक्सोनॉमी इज़ द स्टडी ऑफ क्लासिफिकेशन. टैक्सोनॉमी मुताला है दर्जाबंदी का, ऑफ ऑर्गेनिज्म जानदार का, एंड देयर साइंटिफिक नेमिंग, और उसके साइंसी नाम. मतलब हर जगह की अपनी अपनी लैंग्वेज, अपनी अपनी ज़बान होती है, तो इसलिए हर जगह का साइंटिस्ट फिर अपनी ज़बान में अगर एक जानदार का नाम लेगा तो उसको मुश्किल पेश आएगी समझने में. तो साइंटिस्ट ने क्या किया, इन्होंने एक मुत्तफ़िक़ा तौर पर एक ऐसा ग्रुप बनाया कि जिसमें हर जानदार का इन्होंने साइंसी नाम रखा है. तो चाहे वो पाकिस्तान का साइंटिस्ट हो, अमेरिका का हो, इंडिया का, जहाँ का भी हो, वो वही वर्ड यूज़ करेगा ताकि बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके, बेहतरीन तौर पर समझा जा सके.
نیکسٹ از سیل بایولوجی اور سائٹولوجی. اس برانچ کو ہم دو ناموں سے کہتے ہیں, ایک سیل بایولوجی اور ایک سائٹولوجی. جیسے کہ نام سے ظاہر ہے, سیل بایولوجی مطلب خلیے کی بایولوجی. از دا اسٹڈی یا مطالعہ ہے آف سیلز, خلیوں کا, اینڈ دیئر آرگنل اور اس کے عضویوں کا. عضوی مین جو سیل کے اندر جو باقی چیزیں ہوتی ہیں, جیسے کہ مائٹوکونڈریا ہو گیا, رائبوسوم ہو گئے, سینٹریولز وغیرہ ہو گئے, اس کو ہم پڑھتے ہیں سیل بایولوجی میں, اس کو ہم عضویے کہتے ہیں. پیلنٹولوجی از دا اسٹڈی, پیلنٹولوجی یہ مطالعہ ہے آف فاسلز, باقیات کا, آف پاسٹ آرگنزم, پرانے جاندار کی. مطلب وہ جاندار پودے یا جانور جو کہ پہلے تھے اب نہیں رہے, اس کے بارے میں جو ہم پڑھتے ہیں تو اس برانچ کو ہم پیلنٹولوجی کہتے ہیں. دا اسٹڈی آف فاسلز, مطالعہ باقیات کا, آف پلانٹس, پودوں کا, از کالڈ پیلیو باٹنی, اس کو ہم پیلیو باٹنی کہتے ہیں. ہم پہلے پڑھ چکے کہ باٹنی میں ہم پورے پلانٹس کے بارے میں پڑھتے ہیں, لیکن اگر پرانے پلانٹس کے بارے میں پڑھیں گے جو کہ پہلے تھے اب نہیں ہیں تو اس برانچ کو ہم پیلیو باٹنی کہیں گے. اینڈ دا اسٹڈی آف فاسل, اور مطالعہ باقیات کا, آف اینیملس, جانوروں کی, اس کالڈ یہ کہلاتا ہے پیلیوزولوجی, اس کو ہم پیلیوزولوجی میں مطالعہ کرتے ہیں اس کا. دا نیکسٹ از امیونولوجی. امیونولوجی مطلب قوت مدافعت, ڈیلز ود دا باڈی سسٹم, اس میں ہمارا واسطہ پڑتا ہے یا ہم اس میں پڑھتے ہیں باڈی سسٹم, جسم کے نظام کے بارے میں, آف ڈیفینس, دفاع کا, اگینسٹ ڈیزیز کازنگ مائکرو آرگنزم, بیماری کی وجہ بننے والے خوردبینی جانداروں کے خلاف. مطلب ہر انسان کے اندر ایک اپنی باڈی کا امیونی سسٹم ہوتا ہے یا ڈیفینس سسٹم ہوتا ہے جو اس جاندار کی جسم کے اندر کی حفاظت کر رہا ہوتا ہے. تو امیونولوجی میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ وہ کون کون سے میکینزم ہیں جو ڈیفینس کرتے ہیں جسم کو, یا وہ کون کون سی چیزیں ہیں جس سے ہمیں بیمار ہو سکتے ہیں اور کیسے اس سے بچا جا سکتا ہے, اس کو ہم امیونولوجی میں پڑھتے ہیں. نیکسٹ از انٹومولوجی. انٹومولوجی ڈیل ود دا اسٹڈی آف انسیکٹس, اس میں ہم پڑھتے ہیں اس میں مطالعہ کرتے ہیں تمام انسیکٹس کے بارے میں, جتنے بھی انسیکٹ حشرات وغیرہ ہیں اس کے بارے میں پڑھتے ہیں. جینیٹکس ڈیل ود دا اسٹڈی آف ٹرانسمیشن. پھر جینیٹکس, جینیات, اس میں ہمارا واسطہ پڑتا ہے مطالعے سے, آف ٹرانسمیشن, منتقلی, آف کریکٹرز, خصوصیات, فرام پیرنٹس ٹو آف اسپرنگ, والدین سے اولاد میں, مطلب جو خصوصیات والدین سے اولاد میں منتقل ہوتی ہیں, جینس کے ذریعے ہوتی ہیں, اس کے مطالعے کو ہم جینیٹکس میں پڑھتے ہیں کہ بھئی والدین سے کون کون سی خصوصیات کیسے منتقل ہوتی ہے جاندار میں یا آف اسپرنگ میں. بایو ٹیکنالوجی, نام سے ظاہر ہے کہ بایو کا تعلق ٹیکنالوجی سے, از دا اسٹڈی, یہ مطالعہ آف دا یوز, استعمال کرنا, آف آرگنزم, جاندار کا, فار دا بینیفٹ, فائدے کے لیے, اینڈ ویلفیئر, اور فلاح کے لیے, آف ہیومنٹی, انسانیت کے لیے. مطلب بایو ٹیکنالوجی میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ ہم کیسے ایک جاندار کو دوسرے جاندار کی فلاح کے لیے استعمال یا فائدے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. سپوز اس میں جیسے کہ آپ دہی جماتے ہیں, اور دہی میں بھی ہم جب تھوڑے سا دہی ڈالتے ہیں, مینس ہم بیکٹیریا ڈالتے ہیں اس میں, ایک قسم کا بیکٹیریا, لیکن وہ بیکٹیریا جاندار ہے, لیکن وہ کیا ہے, مفید, فائدے مند, وہ ہمیں آگے سے دہی بنا کے دیتا ہے. تو یا ہم خمیر وغیرہ جو استعمال کرتے ہیں, تو یہ سارا بایو ٹیکنالوجی کی برانچ میں آتا ہے آپ کے پاس. دا نیکسٹ از انوائرمنٹل بایولوجی. تو آپ کو نام سے ہی لگ رہا ہوگا کہ انوائرمنٹ کے بارے میں ہے. انوائرمنٹل بایولوجی یا ماحولیاتی بایولوجی از دا برانچ, یہ شاخ ہے آف بایولوجی کی. وی ڈیلز ود انٹر ریلیشن شپ, جس میں ہمارا واسطہ پڑتا ہے انٹر ریلیشن شپ, اندرونی تعلق کا یا آپس کے تعلق کا, آف آرگنزم, جاندار کا, اینڈ دین انوائرمنٹ, اور اس کے ماحول کا, کہ ایک جاندار ماحول میں کیسے انٹریکٹ کر سکتا ہے یا کیسے اس کے ساتھ تعلق رکھ سکتا ہے. پیراسٹولوجی از دا برانچ, پیراسٹولوجی آپ کے پاس یہ شاخ ہے آف بایولوجی کا, وچ ڈیلز, اس میں ہمارا واسطہ پڑتا ہے ود دا اسٹڈی, مطالعے سے, آف پیراسائٹس, طفلیوں سے, اینڈ آل اسپیکٹ, اور تمام اثرات, آف پیراسٹزم, طفلیوں کا. طفلی کیا ہوتا ہے آپ کے پاس؟ طفلی ایک ایسے جاندار ہیں جو کہ اگر ماحول میسر ہو تو وہ پیدا ہوں گے, ماحول میسر نہ ہو تو پیدا نہیں ہوتے. پھر اس کے آپس میں تعلقات کے بھی کیسے جاندار کے ساتھ یہ تعلق پیدا کرتا ہے, ان سب چیزوں کو ہم پیراسٹولوجی میں اسٹڈی کرتے ہیں. دا نیکسٹ از سوشیو بایولوجی, مطلب معاشرتی حیاتیات, اس کنسرن, اس میں ہمارا واسطہ پڑتا ہے ود دا سوشل بیہیویئر, معاشرتی سلوک یا عمل کا, آف سم اینیملس, کچھ جانوروں کا, سچ ہے جیسے کہ ہیومن, انسان, بیز, شہد کی مکھیاں, آنٹ, چونٹیاں, ETC وغیرہ. سوشل بایولوجی, معاشرتی بایولوجی میں یا حیاتیات میں, انویسٹیگیٹس, ہم تحقیق کرتے ہیں, معلومات کرتے ہیں, دا بینیفیشل ریلیشن شپ, فائدہ مند تعلق, بینیفیشل, فائدہ مند, ریلیشن شپ, تعلق, امنگ دا اینیملس, جانوروں کے درمیان, لیونگ ان دا سیم ایریا, جو کہ ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں. مطلب ایک علاقے میں مختلف قسم کے جاندار رہتے ہیں, جانور رہتے ہیں, تو ان کا آپس میں جو تعلق ہوتا ہے, جو جس کو فائدے پہنچانے کا تعلق ہوتا ہے, تو کیسے اس کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں, اس کو ہم سوشیو بایولوجی میں پڑھتے ہیں. اینڈ دا لاسٹ ون از فارماکولوجی. فارماکولوجی از دا سائنٹیفک اسٹڈی آف ڈرگز. فارماکولوجی آپ کے پاس سائنسی مطالعہ ہے ڈرگز, دوائیوں کا یا ادویات کا, اینڈ دیئر ایفیکٹس, اور اس کے اثرات کا, آن دا ہیومن باڈی, انسانی جسم پر. فارماکولوجی انالائز, فارماکولوجی تجزیہ کرتا ہے, دا
سینتھسس بننے کا اینڈ بریک ڈاؤن اور ٹوٹنے کا، بایولوجیکل ایکٹیویٹی یا حیاتیاتی کاموں کا اینڈ افیکٹ اور اثرات کا، اینڈ ڈلیوری اور ڈرگس اور دوائیاں دینے کا، کہ بھئی ایک جاندار کو اگر کوئی بیماری ہے یا کوئی مسئلہ ہے تو اس کو کون سی ڈرگ دی جائے، کتنے مقدار میں دی جائے، کس تناسب سے دی جائے، اس سب کو جو ہم پڑھتے ہیں تو اس کی اسٹڈی کو ہم فارماکالوجی کہتے ہیں. آئی ہوپ اسٹوڈینٹس یو انڈرسٹینڈ